سے درخواست ہے کہ وہ بی اے کے طلاقی میں
مجھ تک پہنچا دیں. شکریہ. ہم کانوٹیشن کے تقدس کو حاصلت میں برقرار رکھتے ہیں. تقریب کے اختتام کا مکمل ڈسپلن کا مظاہرہ فرمائے. یہ ایک نہایت سنجیدہ تقریب ہے اور ہر حالت میں سنجید ہے. اگر ان تک میری آواز پہنچ رہی ہے تو ان سے درخواست ہے کہ فوراً پنڈال میں آئے. کنٹریکٹر محمد امین بے. Thank you.
ਮੈਂ ਆ ਗਏ ਮੈਂ ਆ ਪਿੱਛੇ ਆ ਜਾ ਪਿੱਛੇ ਆ ਜਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬਣਾਈ ہم نے اسے عربی قرآن اتارا کہ تم سمجھو ہم تمہیں سب اچھا
بیان سناتے ہیں، اس لیے ہم نے تمہاری طرف اس قرآن کی وحی بھیجی، اگرچہ بے شک اس سے پہلے تمہیں خبر نہ تھی۔ یاد کرو جب یوسف نے اپنے باپ سے کہا، اے میرے باپ، میں نے 11 تارے اور سورج اور چاند دیکھے، انہیں اپنے لیے سجدہ کرتے دیکھا۔ کہا اے میرے بیٹے، انہیں اپنے لیے سجدہ کرتے۔ کہا میرے بیٹے، اپنے بھائیوں سے نہ کہنا کہ وہ تیرے ساتھ کوئی چال چلے گے، بے شک شیطان آدھورا پورا دشمن۔ شاخوں سے یہ شہزاد تیرا مر جاتا
محمد افضل سور ابھی ایسی پیش کر رہے تھے آپ پیام اقبال مسرت محمود پنجاب میں پرانے